बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज की सबसे बड़ी और इंतहाई अहम खबर ये है कि बलूचिस्तान के 70 से ज़ायद फरारियों ने जो पहाड़ों पर थे, जो स्टेट के ख़िलाफ़ लड़ रहे थे और दहशतगर्दी में मुलव्वस थे, उन 70 फरारियों ने अपने हथियार डालकर कौमी धारे में शामिल होने का फ़ैसला किया। इसके मुतल्लिक आपको आगाह करने जा रहे हैं, बड़े अहम इंकशाफात किए हैं। आज सरफराज मंगलजई जो बलूचिस्तान नेशनलिस्ट आर्मी के कमांडर थे, उन्होंने अपने 70 साथियों के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने बड़े अहम इंकशाफात किए हैं और बताया है कि उन्हें कैसे इस्तेमाल किया जा रहा है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़, बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ और बलूचिस्तान की पाकिस्तान की आवाम के ख़िलाफ़ जो है वो उन्हें किस तरह इस्तेमाल किया जा रहा है और इसमें ख़वातीन का इस्तेमाल कैसे किया जा रहा है। जो लोग पहाड़ों पर हैं उनकी हालत क्या है और इसमें दुश्मन मुल्क भारत जो है वो किस तरह मुलव्वस है और इसके साथ साथ जो लोग उन्हें इस्तेमाल कर रहे हैं उनके अपने ज़ाती जो मफादात हैं वो क्या हैं और जो लोग लड़ रहे हैं उन्हें क्या मिलता है और उनके घर वालों का, उनके अहल खाना का क्या तल्लुक़ वास्ता है और क्या किन हालात में उनके अहल खाना जो है वो ज़िंदगी गुजारने में फिर मजबूर हैं। इस पे हम बात करेंगे और आपको बताएंगे कि इसके पीछे कौन से अवामिल हैं और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे उन्होंने मजबूर होकर हथियार उठाए और क्या वो हालात हैं जो उन्होंने देख के हथियार डाल दिए। आज बलूचिस्तान के वज़ीर इत्तलात निगरान वज़ीर इत्तलात जान अफीज़ई के साथ एक इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और उसमें सरफराज मंगलजई जो कि बलूचिस्तान नेशनलिस्ट आर्मी के कमांडर हैं, उन्होंने भी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया और इसमें उनके बाकी साथी भी मौजूद थे जिन्होंने रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हथियार उठाए हुए थे और भारत के साथ मिल के उसकी इमा पर और बाकी मुल्क दुश्मन अनासर के साथ मिलकर पाकिस्तान को कमज़ोर करने के लिए दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस थे। सिक्योरिटी इदारों के ख़िलाफ़ जो है वो हथियार उठा रहे थे। बलूचिस्तान की आम निहत्ते अवाम के ख़िलाफ़ जो है वो हथियार उठा रहे थे और न सिर्फ बलूचिस्तान को बल्कि पाकिस्तान का अमन तबाह करने के लिए कोशिशों में मसरूफ़ थे। आज उन्होंने बड़े अहम इंकशाफात किए हैं। सरफराज मंगलजई ने बताया है कि 15 साल कबल उसने ये जो है वो जंग शुरू की और जंग शुरू करने का मकसद ये था कि उन्हें बताया गया कि ये एक मुक़द्दस जो है वो तहरीक है जो बलूचिस्तान की आवाम के लिए ये जंग लड़ी जा रही है और इसमें जो है वो हर एक को हिस्सेदार बनना चाहिए। इस पर वो एक सरकारी मुलाज़िम होने के बावजूद जो है उन्होंने अपनी मुलाज़मत छोड़ी और हथियार उठाकर इन फरारियों के जो है वो बीएनए का हिस्सा बन गए। उनका ये कहना है कि जब वो इस तहरीक का हिस्सा बने और आहिस्ता-आहिस्ता जब उन पर राज खुलना शुरू हुए, तो वो हैरान हुए कि ये तो तहरीक जो है वो बलूचिस्तान के लिए नहीं है, ना पाकिस्तान के लिए है, ना पाकिस्तान की आवाम के लिए है और ना बलूचिस्तान के अवाम की हकूक़ के लिए है। ये तो सिर्फ़ एक ढोंग है, ये तो सिर्फ़ एक ड्रामा है, जो सिर्फ़ जो चंद लोग हैं जो उन्हें इस्तेमाल कर रहे हैं और उनके नाम पर बलूचिस्तान के हकूक़ के नाम पर मुख्तलिफ़ तंज़ीमों से, मुख्तलिफ़ ममालिक से और उसमें दुश्मन मुल्क भारत भी मुलव्वस है उनसे जो है वो फ़ंड लेकर पाकिस्तान को कमज़ोर करने के लिए दहशतगर्दी करवा रहे हैं और दहशतगर्दी कार्रवाइयों में मासूम शहरी, मासूम मज़दूर, आम लोग जो है वो मारे जा रहे हैं। अब उन्होंने ये बताया है कि जब उन्हें पता चला कि अफ़गानिस्तान में क्या हो रहा है और जब वो अफ़गानिस्तान पहुँचे तो वहाँ जो उनके लीडर्स थे, जो उन्हें इस्तेमाल कर रहे थे, उनके हालात व वाक़यात देखे, बलूचिस्तान के अंदर उनके हालात व वाक़यात देखे, पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर उनके हालात व वाक़यात देखे, तो उनकी हैरानगी की इंतहा न रही कि ये तो जंग जो है वो सिर्फ़ पैसे के लिए है, ये तो जंग जो है वो सिर्फ़ बंगलों और गाड़ियों और सिक्योरिटी गार्ड्स के लिए है और अपने ज़ाती मफादात के लिए है।
اس لیے انہوں نے اس تحریک سے علیحدگی کا فیصلہ کر دیا۔ اس سے پہلے گلزار امام شمبے جو ہے وہ انہوں نے ہتھیار ڈالے اور اپنے آپ کو قومی دھارے میں شامل کیا، تو ان کو دیکھتے ہوئے ان کی بھی جو ہے ہمت ہوئی سرفراز منگلزئی کی اور ان کے ساتھیوں کی، اور انہوں نے بھی ہتھیار ڈال کر قومی دھارے میں شامل ہونے کا فیصلہ کیا۔ اب اس میں انہوں نے کیا بتایا، اس میں سرفراز منگلزئی کی جو پریس کانفرنس ہے، اگر ہم اس کو غور سے دیکھیں اور سمجھیں تو یہ وہ عناصر ہیں جو بھارت کے ساتھ مل کر جو ہے وہ بلوچستان کا امن تباہ کرنے کے لیے نہ صرف ہتھیار لیتے ہیں، نہ صرف فنڈ لیتے ہیں، بلکہ طرح طرح کی کاروائیاں جو ہے وہ کی جاتی ہیں۔ اور سب سے خطرناک بات اس جنگ کی یا اس لڑائی کی یہ ہے کہ اس میں خواتین کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ سرفراز منگلزئی نے بھری پریس کانفرنس میں براہ راست جو ہے وہ یہ بتایا کہ اب اس لڑائی میں خواتین کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے، چونکہ آپ کے علم میں ہے کہ بلوچستان میں اور باقی پاکستان بھر میں ایک روایت ہے کہ وہ خواتین کی جو ہے وہ عزت کا خیال کیا جاتا ہے، چاہے کوئی سیکورٹی چیک پوسٹ ہو، چاہے پولیس ہو، چاہے سیکورٹی ادارے ہوں، چاہے انٹیلیجنس ادارے ہوں، جہاں پر خواتین ہوں گی وہاں پر وہ نرم رویہ رکھتے ہیں اور اس طرح چیکنگ نہیں کی جاتی خواتین کی جس طرح کہ کسی شخص کی یا کسی بھی جو ہے وہ مرد کی جو ہے وہ چیکنگ کی جاتی ہے۔ تو اس لیے ان دہشت گردوں نے، ان تنظیموں نے خواتین کا استعمال کرنے کا پلان کیا اور خواتین کا استعمال جو ہے وہ کرتے ہوئے دہشت گردی کی کارروائیوں میں انہیں بھی دھکیلا۔ اور آپ کے علم میں ہے پچھلے کچھ عرصہ میں ایسی کچھ مثالیں، ایسے کچھ واقعات سامنے آئے ہیں جس میں خواتین کو جو ہے وہ استعمال کیا گیا اور خواتین کے ذریعے جو ہے وہ حملے کروائے گئے۔ اب یہ جو پریس کانفرنس ہے اس میں انہوں نے ایک اور بڑا اہم انکشاف کیا کہ کور کمانڈر کوئٹہ جنرل سرفراز کا جو ہیلی کاپٹر تھا وہ تکنیکی خرابی کی وجہ سے جو ہے وہ کریش ہوا، لیکن بی ایل اے نے اس کی ذمہ داری لینے کی کوشش کی اور اس میں بھارت کے ایما پر جو ہے یہ ذمہ داری لینے کی کوشش کی تھی، لیکن جو واقعہ تھا وہ صرف ایک حادثہ تھا اور اس تکنیکی خرابی کی وجہ سے ان کا جو ہیلی کاپٹر ہے وہ کریش ہوا جب وہ بلوچستان میں سیلاب زدگان کی امداد کے لیے جو ہے وہ نکلے ہوئے تھے، ان کی ہیلپ کے لیے نکلے ہوئے تھے اور دوران سفر جو ہے ان کا ہیلی کاپٹر کریش ہو گیا۔ تو یہ وہ واقعات ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں جس میں آج انہوں نے قوم کو بتایا کہ انہیں کس طرح استعمال کیا جا رہا ہے، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ان کا یہ پیغام تھا ان ماؤں کے لیے، ان جو والدین ہیں ان کے لیے، ان بھائیوں کے لیے، ان بہنوں کے لیے کہ اپنے بچوں کو خدا را اس لڑائی سے دور رکھیں اور اس طرح کی تحریکوں سے، اس طرح کے جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کا حصہ بننے سے روکنے کے لیے اقدامات کریں، انہیں تعلیم دلوائیں، انہیں جو ہے وہ ان کی صحت کا خیال رکھیں اور ان کی جاب کے لیے، ان کی نوکریوں کے لیے، ان کے کاروبار کے لیے اقدامات کیے جائیں، نہ کہ وہ ایسی طریقوں کا حصہ بنیں جس میں جو ہے وہ جس میں انہیں پاکستان کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے۔ اب جو لانگ مارچ ہو رہا ہے بلوچستان میں اس کا اگر ہم احوال دیکھیں تو لانگ مارچ جو ہے وہ کس کے لیے کیا جا رہا ہے، اس میں اس کے پیچھے کون ہے؟ کیا ریاست پاکستان اس کے پیچھے ہے؟ ریاست پاکستان تو جو لوگ پہاڑوں پر ہیں جنہوں نے ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں انہیں قومی دھارے میں شامل کر رہی ہے، تو کیا ریاست یا کوئی ادارہ جو ہے ایسے لانگ مارچ کے پیچھے ہو سکتا ہے؟ سوال تو یہ ہے کہ ایسے لانگ مارچ کے پیچھے ان کے ہینڈلرز کون ہیں، اس کا پتہ چلایا جائے، اور جو کہ معصوم مزدوروں کے قتل میں بھی واقعات ہوتے ہیں تو ان کے پیچھے بھی جو ہے وہ چیزیں ہوتی ہیں، جو دہشت گردی کارروائیوں میں ملوث ہوتے ہیں ان کے لیے جو ہے وہ لانگ مارچ کرنا کس حد تک ضروری ہے اور کس حد تک جو ہے وہ ٹھیک ہے، اس کا فیصلہ بلوچستان کی عوام نے کرنا ہے، پاکستان کی عوام نے کرنا ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی ترقی کے لیے، امن کے لیے، بلوچستان کی ترقی کے لیے، امن کے لیے جو ہے وہ ایک عام شہری جو ہے
وہ کس طرح اسٹیٹ کے ساتھ کھڑا ہو کر اپنا کردار ادا کر سکتا ہے۔ اور اسٹیٹ نے تو پہلے بھی اعلان کیا تھا، آج پھر اعلان کیا ہے کہ جو بھی ایسے فرد، ایسے اشخاص، ایسے لوگ جو پہاڑوں پر ہیں، جنہوں نے ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں اور انہیں پاکستان کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے، مختلف جو ہے وہ ایشوز بنا کر، مختلف جو ہے وہ کہانیاں سنا کر، وہ واپس آئیں، حالات دیکھیں اور قومی دھارے میں شامل ہوئیں، انہیں ویلکم کیا جائے گا۔ یہ تھا آج کا احوال، یہ تھی آج کی بڑی خبر۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔